नाज़रीन, मैं हूँ नईम कुरैशी। हुकूमती हलकों में ये बात बरमला कही जा रही है कि हुकूमत ने फैसला कर लिया है कि 18 मार्च बरोज़ जुमा तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग कराई जा सकती है। आज जबकि 13 तारीख है तो गोया 5 दिन के बाद तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग होगी। इस वक्त सूरत हाल ये है कि पिछले 24 घंटे में सियासी रहनुमा एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी कर रहे हैं, एक दूसरे के खिलाफ ज़ाती हमले कर रहे हैं और उसके अलावा मुख्तलिफ सियासी जमातों के रहनुमा एक दूसरे से मिल भी रहे हैं ताकि वो इस सारे मामले में किसी एक ख़ास नतीजे पर पहुंच सके। इन मुलाकातों की तफसील भी आपको बताऊंगा, लेकिन सबसे अहम खबर जो है वो यही है कि हुकूमती हलकों ने ये फैसला कर लिया है कि 18 मार्च बरोज़ जुमा तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग होगी। उसके अलावा दूसरा मामला जो अहम है वो है पंजाब का। पंजाब की वज़ारत आला के लिए आपको याद होगा कि अलीम खान और जहांगीर तरीन के ग्रुप जो कि PTI का हिस्सा हैं, उन्होंने हमेशा वज़ीर-ए-आज़म से इस बात का मुतालबा किया कि उस्मान बुज़दार को जो है वज़ारत आला से हटाया जाए, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म ने कभी भी उनके इस मुतालबे को तस्लीम नहीं किया। लेकिन अब हालात हमें ये बता रहे हैं कि वज़ीर-ए-आज़म तकरीबन इस बात पर राज़ी हो चुके हैं कि उस्मान बुज़दार साहब को हटा दिया जाए। मैंने अपने आखिरी व्लॉग में ये अर्ज़ किया था कि देखना यह है कि क्या वज़ीर-ए-आज़म वज़ारत उज़्मा बचाने के लिए पंजाब की वज़ारत आला कुर्बान कर देंगे उस्मान बुज़दार को। तो अब क़राइन ये कह रहे हैं कि वो इस बात पे राज़ी हो गए और ज़राए ये बता रहे हैं कि उन्होंने इसके लिए एक कमेटी भी तश्कील दे दी है। कमेटी तश्कील देने की ज़रूरत इसलिए पेश आई है कि उस्मान बुज़दार के बाद कौन वज़ीर आला होगा, इसका फैसला करने के लिए उन्हें कई लोगों को एतमाद में लेना पड़ेगा। सबसे पहले तो जहांगीर तरीन ग्रुप है जिनसे मशवरा करना पड़ेगा, क्योंकि वो चाहते कि उनके ग्रुप का कोई शख्स वज़ीर आला बन जाए। फिर अलीम खान है, उनका भी एक ग्रुप है, वो खुद ज़ाती तौर पे वज़ीर आला बनना चाहते हैं। उसके अलावा काफ लीग के परवेज़ इलाही साहब हैं, वो भी वज़ीर आला बनने के ख्वाहिशमंद हैं और मैं समझता हूँ कि वो बेचारे तो ख्वाहिश तो ज़रूर रखते थे, लेकिन इस ख्वाहिश को जो महमीज़ दिया है वो पीपल्स पार्टी के आसिफ अली ज़रदारी साहब ने दिया है। उनसे फजलुर रहमान साहब भी मिले थे, ज़रदारी साहब भी मिले थे और उन्होंने उनसे ये दरख्वास्त की थी कि तहरीक अदम एतमाद में वो उनका साथ दें तो वो उनको वज़ीर आला पंजाब बनवा सकते हैं। ज़रदारी साहब का ख्याल था कि वो नून लीग को इस बात पर राज़ी कर लेंगे और जाहिर है कि परवेज़ इलाही के वज़ीर आला बनने में ज़रदारी साहब का ये ज़ाती मफाद भी है कि वो पीपल्स पार्टी के लिए पंजाब में स्पेस क्रिएट कर देंगे, जो कि नून लीग के वज़ीर आला की शक्ल में तकरीबन नामुमकिन है उनके लिए। अब सूरत यह है कि इमरान खान साहब ने इसीलिए कमेटी तश्कील दी है कि इन तमाम लोगों को इस बात पर मुत्तफ़िक़ करना है कि अगला वज़ीर आला पंजाब कौन होगा। इब्तिदा में ये ख्याल था कि शायद अलीम खान और जहांगीर तरीन का गिरोह मिलकर जो है वो एक शख्स पर राज़ी हो जाएगा, लेकिन अब सूरत हाल ये बन गई है कि अलीम खान लंदन गए, वो जहांगीर तरीन साहब से मिलना चाहते थे लेकिन उनकी मुलाकात नहीं हुई। जहांगीर तरीन साहब से उनकी मुलाकात न होने की वजह यह है कि जहांगीर तरीन ग्रुप में एक ऐसा ताकतवर हल्का है जो ये समझता है कि अलीम खान की इस ग्रुप में आमद जो है वो किसी ख़ास मकसद के तहत है और उनका ग्रुप हाईजैक हो सकता है। उस ग्रुप की वजह से जहांगीर तरीन साहब ने उनसे लंदन में मिलने से गुरेज किया, जबकि दूसरी जानिब कहा यह जा रहा है कि मियां नवाज शरीफ साहब से उनकी 3 घंटे तवील एक मुलाकात हो गई है। लेकिन साथ ही फिर ये खबर भी है कि नवाज शरीफ और अलीम खान के दरमियान भी वज़ारत आला पर इत्तेफाक ना हो सका और अलीम खान जो है वो पाकिस्तान वापस आ गए हैं। तो ये बात भी तय है कि वज़ीर आला की तब्दीली जो है वो अदम एतमाद पर वोटिंग के बाद ही मुमकिन होगी। इतने शॉर्ट पीरियड में ये मुमकिन नहीं है कि वज़ीर आला पंजाब को फौरी तौर पर तब्दील कर दिया जाए। लिहाजा जितने भी ग्रुप हैं
جو وزیر اعلیٰ کی تبدیلی چاہتے ہیں ان کو صرف عمران خان صاحب کے وعدوں پر ہی اعتبار کرنا پڑے گا، جو بھی وہ کمٹمنٹ دیں گے کہ تحریک عدم اعتماد میں وہ کامیابی کے بعد نیا وزیر اعلیٰ لگائیں گے۔ پی ٹی آئی کے حلقوں میں ان کے اپنے ایک شخص کا بھی نام لیا جا رہا ہے، وہ ہیں محمد اسلم اقبال صاحب، جو کہ صوبائی وزیر بھی ہیں اور پارٹی کے بڑے ایکٹیو رہنما ہیں۔ ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ عمران صاحب کی خواہش ہے کہ ان کو وزیر اعلیٰ لگایا جائے، لیکن بہرحال اس کا فیصلہ جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد کے بعد ہی ہو سکے گا۔ دوسری طرف وزیر اعظم صاحب جو ہیں اپنی تقریروں میں بھی ہاسٹائل نظر آتے ہیں، اپنے سیاسی مووز میں بھی جو ہے وہ ہاسٹائل نظر آتے ہیں، اور اب انہوں نے اسلام آباد کے ڈی چوک پہ ایک جلسے کا اعلان کر دیا ہے۔ ان کے بقول تحریک عدم اعتماد سے ایک دن پہلے یعنی گویا 17 مارچ کو وہ ایک بڑا جلسہ ڈی چوک پہ کرنا چاہتے ہیں۔ ان کا دعویٰ ہے اور ان کا خواہش ہے کہ اس جلسے میں 10 لاکھ لوگ جمع ہوں۔ پاکستان کی سیاسی تاریخ میں اس سے پہلے بھی جماعت اسلامی کئی مرتبہ یہ دعویٰ کر چکی ہے کہ ان کے جلسوں میں 10 لاکھ افراد آئیں گے، لیکن کبھی بھی نہیں آ پاتے۔ اس کے علاوہ جے یو آئی نے بھی یہ دعویٰ کئی مرتبہ کیا کہ جی وہ ملین مارچ کر رہے ہیں یا 10 لاکھ افراد کو مارچ میں لائیں گے یا جلسے میں لائیں گے، لیکن کبھی عملاً ایسا ممکن نہیں ہوا۔ اب دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے ایک دفعہ دوبارہ یہ کہا ہے کہ وہ 10 لاکھ افراد جمع کریں گے۔ اب وہ کتنے لاکھ افراد جمع ہوتے ہیں یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ دوسری طرف جو میں نے آپ کو بتایا کہ مختلف جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں، ان ملاقاتوں میں کچھ اہم ملاقاتیں جو ہیں وہ وزیر اعظم کے سیاسی اتحادیوں کی ہیں۔ وزیر اعظم کے 4 سیاسی اتحادی ہیں اور ان میں سے چاروں میں سے یعنی ایم کیو ایم، قاف لیگ، بلوچستان عوامی پارٹی اور جی ڈی اے، ان چاروں پارٹیوں نے ابھی تک واضح طور پہ وزیر اعظم کو اپنی حمایت کا یقین نہیں دلایا۔ کسی نے بھی یہ اعلان نہیں کیا کہ تحریک عدم اعتماد میں وہ حکومت کا ساتھ دیں گے۔ ابھی تک وہ مختلف سیاسی جماعتوں سے ملاقاتیں کر رہے ہیں اور ہر سیاسی جماعت جو ہے وہ موقع سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کر رہی ہے۔ حتیٰ کہ ایم کیو ایم کے وسیم اختر صاحب نے یہاں تک کہا کہ اگر جو ضمانتیں ہم نے پیپلز پارٹی سے مانگی ہیں، اگر ان مطالبات کی ضمانت جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب اور نواز شریف صاحب دے تو وہ زرداری صاحب پر اعتبار کر سکتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ زرداری صاحب نے ایم کیو ایم کو حکومت میں حصہ دینے کا وعدہ بھی کیا ہے۔ تو گویا ایم کیو ایم نے ابھی تک کوئی حتمی فیصلہ نہیں کیا۔ اسی طرح قاف لیگ جو ہے وہ بھی وزارت اعلیٰ کے حوالے سے مختلف سیاسی جماعتوں سے رابطہ کر رہے ہیں اور انہوں نے بھی اب تک وضاحت کے ساتھ یہ اعلان نہیں کیا۔ باقی 2 اتحادیوں کی بھی یہی پوزیشن ہے۔ اس وقت لگ یہ رہا ہے کہ پاکستان میں ایک جمعہ بازار لگا ہوا ہے جس میں ایم این ایز اور ایم پی ایز کی خرید و فروخت ہو رہی ہے۔ پنجاب میں کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی کے تقریباً 15 اراکین قومی اسمبلی ایسے ہیں جنہوں نے خفیہ طور پہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پکے کر لیے ہیں۔ اسی طرح پنجاب کے 10 اراکین صوبائی اسمبلی ہیں جنہیں ضمانت دی گئی ہے مسلم لیگ نون کے ٹکٹ کی۔ تو گویا اس وقت ایک جمعہ بازار ہے اور جس میں خرید و فروخت ہو رہی ہے، اور یہ وہی ہماری پارٹیاں ہیں، سیاسی پارٹیاں ہیں جنہوں نے ایسے قوانین بنائے تھے کہ فلور کراسنگ نہ ہو سکے، لیکن آج ان تمام قوانین کو بھلا کے یہ سب لوگ اس جمعہ بازار میں سب سے بڑے خریدار بن کے ہمارے سامنے آ گئے ہیں۔ میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ جو لوگ اس طرح بے وفائیاں کرتے ہیں، غداریاں کرتے ہیں اور اپنے آپ کو اپنے ضمیر کو بیچتے ہیں، ان کا انجام کبھی بھی اچھا اس اعتبار سے نہیں ہوتا کہ جب مشرف صاحب اقتدار میں آئے تو پیپلز پارٹی کے بھی بہت سارے لوگ ٹوٹ گئے اور انہوں نے پیٹریاٹ کی شکل میں ایک گروپ بنا لیا۔ اگر آپ دیکھیں تو ہم ان تمام افراد کو اگر یاد کریں تو وہ تمام لوگ مین اسٹریم پولیٹکس سے باہر ہو گئے۔ آج اس میں سے کوئی ایسا شخص نہیں ہے کہ جو کوئی باعزت پولیٹیشین کہلاتا ہو، ایم کیو ایم ہو یا قاف لیگ ہو۔
اگر یہ اپنی وفاداریاں اس موقع پر تبدیل کریں گے، یا جی ڈی اے ہو یا باپ کی پارٹی ہو، بلوچستان عوامی پارٹی ہو، یہ سب لوگ اگر اس طرح اپنی وفاداریاں اس وقت بدلتے ہیں، موقع سے ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں، تو مجھے لگتا یہ ہے کہ آگے چل کے ان پارٹیوں کا کوئی مستقبل نہیں ہوگا۔ ابھی ان کے پاس 4 5 سیٹیں ہیں، لیکن اگر یہ اسی طرح پریشر گروپس کی شکل اختیار کرتے گئے، اگر انہوں نے اپنے آپ کو جامعہ سیاسی پارٹیاں نہیں سمجھا، تو مستقبل میں ان سب لوگوں کے لیے بہت ساری مشکلات ہوں گی، اور ہو سکتا ہے کہ ہم انہیں سیاست میں اس طرح نہ دیکھ سکیں جس طرح آپ پیٹریاٹ کو نہیں دیکھ سکتے۔ ناظرین، آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اگلے ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔